سبحان اللہ بولنا جانتے ہیں علی کے واسطے صبح تو بغیر اشارہ کیے بھی بول دیا کرے سبحان اللہ زبان پوچھے گے کی موتی زبان پوچھے گے کی موتی زبان پوچھے گے کی موتی میں کم کر کو عطا کر دے ایسے نہیں پورے مجموعے سے آواز آنی چاہیے زبان وارث پاک کانفرنس فیضان حضور تاج الشریعہ بہت خوب بابو بالکل سب نے خاندان والوں کے دعاؤں کا سہارا لیتے ہیں اب تک پہنچانا ملاحظہ فرمانے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے اور بڑے صاحب جس طرح شروع میں بولا تھا ویسے کریں گونج تھوڑی تھوڑی نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے علی کے واسطے صحبا میں سورج
اللہ زندہ باد زندہ باد ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد ماشاءاللہ نعرہ زوردار نعرہ لگا دو ہاتھوں کو اٹھو ہاتھوں میں فضا میں لگا دو نعرہ لگائیے نبی مختار دل نے جس کو جو چاہے عطا دے بدل سکتا نہیں ہرگز بدل سکتا موقع پر میں نعرہ لگائیں گے آپ بیٹھ جائیں ان کو دیکھو میں کہیں جگہ ماشاء اللہ آپ بیٹھ جائیں آرام کریں ابھی تھوڑی دیر جب مجھے ضرورت ہوگی آپ کو اشارہ کر دوں ٹھیک ہے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے میں آپ کو اچھا لگ رہا ہے اچھا لگ رہا ہے تو سبحان اللہ بولنے میں کیا پریشانی آ رہی ہے کیوں میں اضافہ ہوگا تو یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں کیا نیکی کی ضرورت نہیں ہے کیا ارے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بولے سبحان اللہ اے زندہ باد بلند آواز سے کہتے سبحان اللہ ماشاء اللہ نبی مختار کل جسے جو چاہے عطا دے شیر پہنچا رہا ہوں ملائزہ فرما لے بدل سکتا اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد نبی مختار کل جس کو جو چاہے عطا کر
شریعہ کہ یہ مشہور زمانہ شعر ہے پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرمالے علماء کرام کے دعاؤں کا سہارا لیتے ہیں آپ کی سماعت کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرمالے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن وارث پاک کانفرنس مدرسہ غوثیہ رضویہ جشن دستار بندی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ زندہ باد بہت اچھے بابو زندہ باد نبی مختار کل ماشاءاللہ بناؤ جو میری خود گر